اور ہجری کے لحاظ سے 12 ربیع الاول اور اصحاب الفیل والے سال اور ہمارے لحاظ سے یکم جیٹ اور 628 کی قریب اور پیر کی صبح 4:20 میرا اضافہ ہے کہ میں نے مکہ میں 22 اپریل کی صبح صادق دیکھی وہ 4:20 تھی تو وہ میں اضافہ کر دیتا ہوں کہ صبح و صادق کے رکار میں نے تشریف لائے آپ کی جو لیڈی ڈاکٹر تھی دائی ان کا نام ہے شفا بنت احسن یہ حضرت عبد الرحمن بن خوف کی والد ہے تو جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو حضرت شفا کہتی ہیں پورے کمرے میں خوشبو ہے کیا بات روشنی ہے اور بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو ماں کی آمد اس کے ساتھ آتی ہے لیکن آپ جب دنیا میں آئے تو آپ پاکیزہ دھلے ہوئے پاتے ہیں آپ کا غسل ماں کے پیٹ سے تھا باہر غسل کی ضرورت نہیں تھی آپ ماں کے پیٹ سے غسل شدہ پیدا ہوئے پھر جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی ناک اور ماں کی ناک جڑی ہوتی ہے اس گرم باہر کاٹتی ہے آپ ماں کے پیٹ سے ناف کٹوا کے آئے آن کٹوا کے آئے آپ کی ناف کو باہر نہیں جدا کیا سبحان اللہ بچہ جو ہوتا ہے اس کا ختنہ ہوتا ہے ہفتے بعد مہینے بعد حسب ضرورت حال آپ ماں کے پیٹ سے ختنہ کروا کے آئے سبحان اللہ واہ کیا بات جو حدیث کے الفاظ ہیں بولی مختون مختور آپ پیدا ہوئے ناک کٹی ہوئی اور ختم ہوا اب یہ دائی ہے ہمارے یہاں دیہاتوں میں دائی ایک دم دیہاتی لوگ ہیں تو اس کے ہاتھ میں سینکڑوں بچے پیدا ہوئے ہیں دل کے حیران ہو رہی کیا بچہ ہے کمرے میں خوشبو ہے کمرے میں نور ہے اور بچہ پاک صاف دھلا ہوا ہے تو وہ ماں کو بھی متوجہ کرتی ہے کہ ذرا اپنے لال کو دے اور پہلو میں لے ڈالتی ہے پہلو میں لے ڈالتی ہے